مسافر کی دعا جب وہ صبح کرے. نبی پاک کی عادت مبارکہ تھی، جب آپ سفر میں ہوتے اور سحری کا وقت ہو جاتا تو یہ دعا فرماتے. سمع سامع بحمد الله وحسن بلائه علينا بالله ربنا صاحبنا وأفضل علينا عائدا من النار. سمع سامع بحمد الله وحسن بلائه علينا بالله ربنا صاحبنا وأفضل علينا عائدا من النار. نبی پاک کی عادت مبارکہ تھی، جب آپ سفر میں ہوتے اور سحری کا وقت ہو جاتا تو یہ دعا فرماتے. سننے والے نے اللہ کی تعریف سنی اور ہم پر اس کی اچھی نعمتوں کو، اے ہمارے رب ہمارا ساتھی بن جا اور ہم پر فضل فرما. آگ سے اللہ کی پناہ مانگتے ہوئے